ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت وائیں ٹنڈو جان ماما خبر ڈی دال ٹنڈو جان مند احساس کفالت سینٹر تے مستحق عورتن کا 5500 روپیہ کٹوتی کئی پی ونے کچھ عورتن جو دان تے ایس ایچ او ایاز بھٹی اچھی پیسہ واپس کرایا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com